اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں بنارس کے زدار چینل کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آج ان کی جانب سے آپ کے سامنے حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. ساتھ ہی ساتھ ان کے حق میں دعا کرتا ہوں مولا پوری ٹیم کو آباد و شاد رکھے, اور ساتھ ہی ساتھ تمام مولا کے چاہنے والوں کے لیے بھی ایک دعا ہے مولا. تمام ہی رسول اور آل رسول کے چاہنے والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, تمام بلاؤں سے محفوظ رکھے. ناظرین حکم ہے, لہذا ایک مطلب اور چار پانچ شعر سب سے پہلے پیش کرتا ہوں. ایک مطلب اور چار شعر پیش کرتا ہوں, سماعت کریں, پیش کرتا ہوں, حاضر کرتا ہوں, سماعت کریں. مطلب دیکھیے. نہ مال و زر نہ درہم و دینار چاہیے, نہ مال و زر نہ درہم و دینار چاہیے, نہ مال و زر نہ درہم و دینار چاہیے, نہ مال و زر نہ درہم و دینار چاہیے, دینار چاہیے. مدح حسین کے لیے کردار چاہیے, مدح حسین کے لیے کردار چاہیے, مدح حسین کے لیے کردار چاہیے. شعر حاضر کرتا ہوں, سماعت کریں. مدح حسین کے لیے کردار چاہیے, آتی ہے ابھی میثم تمار کی صدا, آتی ہے ابھی میثم تمار کی صدا, آتی ہے ابھی میثم تمار کی صدا, آتی ہے ابھی میثم تمار کی صدا. مجھ کو بیان حق کے لیے دار چاہیے, مجھ کو بیان حق کے لیے دار چاہیے. اور یہ بھی شعر اگر آپ تک پہنچے, جب پہنچے, تب آپ اپنی دعا محبت سے نوازی کا پیش کرتا ہوں. مدح حسین کے لیے کردار چاہیے, ظلم و ستم جہاں سے مٹانے کے واسطے, ظلم و ستم جہاں سے مٹانے کے واسطے, ظلم و ستم جہاں سے مٹانے کے واسطے, بس خامنائی جیسا ہی سردار چاہیے, بس خامنائی جیسا ہی سردار چاہیے, بس خامنائی جیسا ہی سردار چاہیے. یہ بھی شعر اگر آپ تک پہنچے, اگر بات سچ ہو تو دعاؤں سے نوازیے گا. بس خامنائی جیسا ہی سردار چاہیے, ظلم و ستم جہاں سے مٹانے کے واسطے, ظلم و ستم جہاں سے مٹانے کے واسطے, بس خامنائی جیسا ہی سردار چاہیے. اگر یہ بھی شعر آپ تک پہنچ جائے اور صحیح لگے تو دعاؤں سے نوازیے گا. یہ وقت کا یزید بھی ہو جائے گا فنا, یہ وقت کا یزید بھی ہو جائے گا فنا, یہ وقت کا یزید بھی ہو جائے گا فنا. قاسم سا ہند تجھ کو وفادار چاہیے, قاسم سا ہند تجھ کو وفادار چاہیے. اور یہ بھی زبان دے رہے. قاسم سا ہند تجھ کو وفادار چاہیے, قاسم سا ہند تجھ کو وفادار چاہیے. آپ تمامی حضرات کے لیے یہ شعر پیش کرتا ہوں, سماعت کریں. مدح حسین کے لیے کردار چاہیے,
आतंक वादियों को मिटाने के वास्ते, आतंक वादियों को मिटाने के वास्ते, मिटाने के वास्ते सरहद पे सिर्फ शह का आजादा चाहिए, सरहद पे सिर्फ शह का आजादा चाहिए, सरहद पे सिर्फ शह का आजादा चाहिए। जहनों में रस जो आल की उल्फत का घोल दे, जहनों में रस जो आल की उल्फत का घोल दे, जहनों में रस जो आल की उल्फत का घोल दे, या सुबह उस मजाज की अशआ चाहिए, या सुबह उस मजाज के अशआ चाहिए, मदहे हुसैन के लिए किरदार चाहिए।